بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تناول اسلامك ستوديو سے خوش آمدید. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. معزز خواتین و حضرات، تناول اسلامك ستوديو سے آج ہم 29ویں شب کے لیے وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. تو رمضان المبارک کا مہینہ اپنے بالکل اختتام کو پہنچ چکا ہے. اللہ کی رحمت کا خصوصی مہینہ اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے. تو یہ جو چند لمحات رہ گئے ہیں، ان میں ضرور فائدہ اٹھائیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بہت فائدہ دیں گے. یہ رحمت اور خصوصی رحمت کے دن ہیں، ان سے فائدہ اٹھائیں. تو آج کا وظیفہ یہ ہے کہ یہ وظیفہ کرنا ہے اور اس سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی. آپ کی جو بھی حاجت ہے، کسی قسم کا بھی کوئی بھی مسئلہ ہے، اس کے لیے یہ وظیفہ کر کے آپ دعا کریں، انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی. تو وظیفہ کا طریقہ یہ ہے کہ 29ویں شب کو رات کے کسی بھی حصے میں آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے. اول اور آخر درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی تاک عدد میں پڑھنا ہے، 1, 3, 5, 7، جتنا زیادہ پڑھیں گے تو زیادہ بہتر ہے. اور درمیان میں اللہ الصمد کو پڑھنا ہے 313 مرتبہ، اور پھر اس کے بعد انتہائی عاجزی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ ایسے دعا مانگنی ہے جیسے آپ کی حاجت کو اللہ تبارک و تعالی براہ راست سن رہے ہیں اور وہ ضرور قبول کریں گے. تو انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی. تو تناول اسلامک اسٹوڈیو سے آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.